बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं एडवोकेट एहसन कुरैशी। आज हम डिस्कस करेंगे एक इमरान खान साहब का बहुत मशहूर और मरूफ केस, अलकादर ट्रस्ट केस। उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। ये अलकादर ट्रस्ट बेसिकली है क्या, इसका केस क्या है, और इस केस में इमरान खान साहब को क्यों इम्प्लिकेट किया गया, उनको क्यों इन्वॉल्व किया गया, इसमें क्या वाक़तन कोई माली बेज़ाब्तियाँ हुई हैं कि नहीं हुई, उन इर्रेगुलरिटीज़ के हवाले से भी आज हम डिस्कस करेंगे। और 190 मिलियन पाउंड का ये जो केस है, इसमें मलिक रियाज़ का क्या रोल है, और उसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो उस वक्त इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे उनका क्या रोल था, और इस हवाले से जो नैब में इन्वेस्टिगेशन की जा रही हैं वो बेसिकली किस नौइयत की इन्वेस्टिगेशन है। अलकादर ट्रस्ट में क्या कोई एम्बेज़लमेंट हुई है या नहीं हुई। 190 मिलियन पाउंड का जो केस है, क्या इसमें वाक़तन करप्शन की गई है कि नहीं, इसकी हिस्ट्री क्या है, बैकग्राउंड क्या है, इसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश है अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करें ताकि ये मालूमाती वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाई जा सके। सबसे पहले हम देख लेते हैं जो अलकादर ट्रस्ट है ये क्या है। जो अलकादर ट्रस्ट है बेसिकली ये इमरान खान साहब ने इसकी जो फाउंडेशन है या ये ट्रस्ट जब क्रिएट किया तो 1996 में क्रिएट किया। इसके जो दो मकासद थे, एक हेल्थ से रिलेटेड था और दूसरा एजुकेशन से रिलेटेड था। इसमें गुरबा की, जो गरीब लोग जो अपनी तालीम जारी नहीं रख सकते थे, गुरबा की बिलखसूस ये उनके लिए बनाया गया था कि जो गरीब लोग अपनी एजुकेशन को जारी नहीं रख सकते तो उनकी मदद भी की जाएगी। और इस ट्रस्ट के तहत ऐसा स्कूल, यूनिवर्सिटीज़ और अदारे ओपन किए जाएंगे जिनमें गरीबों की मदद की जा सके, चाहे उनके हेल्थ के हवाले से हो, उनके एजुकेशन के हवाले से हो। ये बेसिकली दो बुनियादी जो वजूहत थीं जिनकी बना पर यह ट्रस्ट मर्ज़ वजूद में आया और 1996 में इमरान खान ने इसकी बुनियाद रखी, जिसमें नमल यूनिवर्सिटी, जो नमल कॉलेज है जो इमरान खान साहब ने किया, इसी तरह शौकत खानम, ये बेसिकली उसी की ही एक कड़ी थी। अब ये जो ट्रस्ट है अलकादर ट्रस्ट, ये 1996 में मर्ज़ वजूद में आया, ये बात तो क्लियर हो गई। अब ये जो 190 मिलियन पाउंड का केस है ये क्या है, इसमें मलिक रियाज़ का जो केस है यकीनन ये उसी से रिलेटेड है, और उसमें इमरान खान साहब या उनके जो कोलीग्स थे गवर्नमेंट में उनका क्या रोल था। 2018 में गालबन 2018 के एंड पे नेशनल क्राइम एजेंसी जो यूके की है उसने मलिक रियाज साहब के 190 मिलियन पाउंड के जो एसेट्स हैं उनको सीज़ कर लिया। उनकी यकीनन वो जस्टिफिकेशन ना दे सके होंगे कि ये कैसे उनके एसेट्स आए हैं। तो जब उन्होंने सीज़ किया, उनकी फ़ैमिली को एक इंक्वायरी, एक वहाँ का जो कानून है उसके मुताबिक जब उन्होंने छानबीन की तो उन्होंने कहा कि ये इल्लीगल है, इलिसिट है, और ये जो पैसा है ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट को दिया जाएगा। अब जो नेशनल क्राइम एजेंसी है उन्होंने पैसा पाकिस्तानी गवर्नमेंट को 190 मिलियन पाउंड का देना था। उसके लिए जब ये मामला पाकिस्तान तक पहुंचा तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर 2019 में इमरान खान ही थे। तो इमरान खान साहब ने कैबिनेट से अप्रूवल ली कि इनके साथ एक सेटलमेंट करते हैं जो नेशनल क्राइम एजेंसी के साथ। तो ये जो पेमेंट है इस के एवज़ जो है हम कोई ज़मीन लेकर एक ट्रस्ट, एक यूनिवर्सिटी जो अलकादर ट्रस्ट के तहत ही एक यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट हम लॉन्च करते हैं, और उस यूनिवर्सिटी में जो
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے بھی تحقیقات ہوں گی، اور اس کے اوپر ریسرچ ہوگی، عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے ریسرچ ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اسلامی تعلیمات کے ساتھ ساتھ دیگر جو تعلیمات ہیں ان کے حوالے سے ایک بڑی پرسپیکٹیو میں ایک یونیورسٹی جو ہے وہ بنائی جائے۔ سو اس کے لیے ملک ریاض صاحب کا ان دنوں کیس جو بیریا ٹاؤن سکینڈل کے حوالے سے چل رہا تھا سپریم کورٹ میں، اس میں انہوں نے کچھ پیمنٹ جرمانہ کر دیا تھا سپریم کورٹ نے ملک ریاض پہ، جو انہوں نے پے کرنا تھا۔ اب خان صاحب کی گورنمنٹ نے اس وقت یہ اپروول دی کہ ٹھیک ہے، یہ جو پیسے ہیں یہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیے جائیں گے، اور اس بعد ازاں ایسے ہوا کہ 140 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کروائے گئے۔ اس کے بعد جو ایک سیٹلمنٹ ہوئی جو پاکستانی گورنمنٹ کی اور نیشنل کرائم ایجنسی یو کے کی اور جو ملک ریاض ہیں اس کے ساتھ، تو ملک ریاض ان کی سیٹلمنٹ کے تحت اس نے کہا کہ جی میں یہ جو پیمنٹ ہے اس کے حوالے سے اس نے ایک زمین دی یونیورسٹی کے حوالے سے جو القادر ٹرسٹ کے تحت چلے گی۔ اس یونیورسٹی کے لیے 458 کنال کے لگ بھگ انہوں نے زمین سواوا میں، پنجاب میں سواوا میں، وہ زلفی بخاری جو اس وقت تھے ان کے نام ٹرانسفر کی، اور زلفی بخاری صاحب نے بعد ازاں وہ جو زمین ہے جب ٹرسٹ رجسٹر ہو گیا القادر ٹرسٹ یونیورسٹی کا پروجیکٹ کے حوالے سے، القادر ٹرسٹ کو جب رجسٹر کروایا گیا دسمبر 2021 میں، تو اس 26 دسمبر 2021 میں جب اس کو رجسٹر کروایا گیا تو وہ زمین بعد یونیورسٹی کے نام یعنی اس ٹرسٹ کے نام جو ہے وہ ٹرانسفر کر دی گئی۔ اب اس میں کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس تھا اس میں بہت ساری مالی بے ضابطگیاں ہیں اور کرپشن کی گئی ہے، اور ایک تو یہ ہے کہ جو ملک ریاض کا اللیگل پیسہ تھا اس کو سیف اس کو لیگل پروٹیکشن دی گئی، اور اس کی صورت میں ایک زمین جو ہے وہ لے کر اور اس کو جو پیسہ ہے اس کو لیگل پروٹیکشن پرووائڈ کی گئی۔ سو جو نیب کا ہے کہنا ہے، یا جو ریفرنس دائر کیا گیا نیب کے حوالے سے جو انکوائری انیشیٹ ہوئی، اس میں انہوں نے یا جو کریٹکس ہیں جو ناقدین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ عمران خان نے اپنے عہدے کا، چونکہ پرائم منسٹر تھے، اس کا ناجائز فائدہ اٹھایا، اور ایک اللیگل اماؤنٹ جو تھی اس کو انہوں نے جو ہے اپنے، چونکہ ٹرسٹ ان کا ہے تو اپنی انہی کے تحت ہوگا، انہی کے متحد وہ چلنا تھا، جس میں بشرا بی بی جو ہے وہ ٹرسٹی تھی، اور دیگر زلفی بخاری یا ان کے نامی گرامی جو لوگ تھے جو اس کا حصہ تھے، بابا اعوان صاحب تھے، زلفی بخاری صاحب، شہزاد اکبر خان یہ ان کا حصہ تھے، فرح گوگی وہ بھی اس میں تھیں، جن کو فرح خان وہ بھی اس کا حصہ تھی۔ تو لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے وہ جو ایک اللیگل پیسہ تھا جو گورنمنٹ آف پاکستان کو آنا تھا اس کو ایک لیگل پروٹیکشن دے دی زمین کی صورت میں، اور وہ جو یونیورسٹی کا پروجیکٹ انہوں نے کرنا تھا وہ بھی ایسے ہی ہے، اس میں وہ اتنی مالیت کی جگہ ہی نہیں ہے، اور وہ جو پیسے ہیں 190 ملین پاؤنڈ وہ انہوں نے غبن کر لیے، اور کچھ جگہ انہوں نے خریدی جو اتنی مالیت کی تھی ہی نہ۔ سو ان مالی باضابطگیوں کی بنا پر انہوں نے جو نیب ہے اس نے ایک نوٹس دیا، اور یہی وجہ ہے کہ پھر عمران خان صاحب کو 9 مئی کو جب گرفتار کیا گیا تو اسی نوٹس کی وجہ سے اسی میں ہی کیا گیا۔ بعد ازاں ان کو 11 مئی کو اس گرفتاری کو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کیا، اور پھر ضمانت اپلائی کی گئی، ضمانت ان کو دی گئی، انٹرم ضمانت دی، جو بیل ہے وہ اپلائی کی، بعد ازاں وہ ہائی کورٹ اسلام آباد نے کہ جو 2 رکنی بینچ تھا اس نے کنفرم کر دی۔ سو یہ بیسک ابھی جو یہ کیس ہے یہ انڈر انویسٹیگیشن ہے، نیب اس کے اوپر تحقیقات کر رہا ہے۔ سو جو ناقدین ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان نے اپنے عہدے کا اس وقت چونکہ چیف ایگزیکٹو تھے، پرائم منسٹر تھے، تو اس کا ناجائز
ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے ایک illicit جو پیسہ تھا اس کو لیگل پروٹیکشن دی اور اس کے بدلے اپنی فائدے کے لیے زمین لی. میرے نقطہ نظر سے اس سے میں اختلاف کرتا ہوں، چونکہ جو ٹرسٹ ہے وہ ٹرسٹ سے کوئی بھی ٹرسٹی ذاتی طور پر، اور یقیناً یہ جو ایگریمنٹ تھا اس میں بھی تھا اور جو ٹرسٹ ڈیڈ تھی اس میں بھی لکھا ہوا تھا کہ کوئی ٹرسٹی کسی قسم کا ذاتی فائدہ نہیں اٹھا سکتا، نہ اس زمین کو بیچ سکتا ہے، نہ کوئی ذاتی مفاد اٹھا سکے گا. اس میں کوئی اگر ایسے شاید نہیں ہے کہ وہ پیسے عمران خان صاحب کے پاس گئے ہیں یا بشرا بی بی نے کھائے ہیں یا کسی دوسرے نے کھائے ہیں. یہ ایلیگیشن بظاہر تو ایسے ہی لگ رہا ہے، اس لیے میری نظر میں یہ کیس بھی کوئی اتنا کوجنٹ ریزنز پر بیسڈ نہیں کرتا اور یہ کیس بھی جو ہے ختم ہو جائے گا. تھینک یو.